قومی ٹیم کے سابق کپتان موئن خان کہتے ہیں کہ سرفراز احمد کے ساتھ کھلاڑی جڑے ہوئے ہیں، ورلڈ کپ 2019 تک انہیں کپتان برقرار رکھا جائے۔ قیادت کی باتوں میں میرا نہیں خیال کہ کوئی اس طرح کے پوائنٹ یا کوئسچن ریز کرنے چاہیے، ہمیں ورلڈ کپ تک ان کو کپتان بنانا چاہیے تاکہ تمام پلیئرز کے اندر یہ کانفیڈنس بھی ہو اور ایک میسج بھی جائے کہ یہی ہمارے قائد ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ کپتان والی اننگ بھی وہ کھیلیں، اور میں نے 56 رن کی تو اس فائنل میں دعا کرتا ہوں کم از کم وہ 66 رن کریں اور جتائیں پاکستان کو۔